مصطفى بلغ الغلا بكماله. قمری بھی اپنے ذوق میں ڈاڑی کی گردن کو کہتی تھی اپنے شوق میں کش پچ دجا کی جمالی بلبلے سب سو بسو لیتی تھی ہر ممکن اترتی تھی باہم گفتگو حسن الجمیع خسوالی چڑیوں کے سن کے چپچے انسان بھرا کیوں چپ رہے لازم ہے اس پر یوں کہے سلم علیہ وآلہ معراج میں جبرائیل سے بھی پوچھتے شاہِ امام تم نے تو دیکھا ہے جہاں بدلاؤ تو کیسے ہیں ہم کہنے لگے تم امی اے ماہ چلی تھکی کی قسم آپا پہا کا دیدے ہوں میں نے کتا پر سیدھے ہوں بس یار خوبا دیدے ہوں لیکن میں چیزیں دیکھ رہی ہاں